زبور آٹھواں. اے خداوند ہمارے رب، تیرا نام تمام زمین پر کیسا بزرگ ہے! تو نے اپنا جلال آسمان پر قائم کیا ہے، تو نے اپنے مخالفوں کے سبب سے بچوں اور شیرخاروں کے منہ سے قدرت کو قائم کیا، تاکہ تو دشمن اور انتقام لینے والے کو خاموش کر دے. جب میں تیرے آسمان پر، جو تیری دستکاری ہے، اور چاند اور ستاروں پر، جن کو تو نے مقرر کیا، غور کرتا ہوں، تو پھر انسان کیا ہے کہ تو اسے یاد رکھے، اور آدم زاد کیا ہے کہ تو اس کی خبر لے؟ کیونکہ تو نے اسے خدا سے کچھ ہی کم تر بنایا ہے، اور جلال اور شوکت سے اسے تاجدار کرتا ہے. تو نے اسے اپنی دستکاری پر تسلط بخشا ہے. تو نے سب کچھ اس کے قدموں کے نیچے کر دیا ہے. سب بھیڑ بکریاں، گائے بیل، بلکہ سب جنگلی جانور، ہوا کے پرندے اور سمندر کی مچھلیاں، اور جو کچھ سمندروں کے راستوں میں چلتا پھرتا ہے. اے خداوند ہمارے رب، تیرا نام تمام زمین پر کیسا بزرگ ہے!